सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी चैनल के साथ आपका फैमिली मुआलिज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। अगला सवाल लेते हैं। हमारी एक बहन है अनम शेख साहिबा, उनकी प्रेगनेंसी का दूसरा महीना है, जिसे हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं एमेनोरिया, 2 months एंड विथ प्रेगनेंसी। ठीक है ना जी, यानी उनकी मवारी रुकी हुई है, कंफर्म प्रेगनेंसी है और दूसरा महीना है। इस सिलसिले में मैं आपको बता दूं कि सेहत ज़िंदगी चैनल के ऊपर हमारे प्रोग्राम मौजूद हैं जो कि प्रेगनेंसी के पहले 3 महीने, दूसरे 3 महीने और आखिरी 3 महीने और उससे मुतालिक सारे सवाल और जवाब के बहुत मुस्तनद और बहुत अच्छी जो है राय के साथ हमारी गायनेकोलॉजिस्ट ने आपसे बातचीत की हुई है, जो कि चैनल पे मौजूद है। अब आते हैं कि पहले 3 महीने बहुत ज़रूरी होते हैं, क्योंकि बच्चे की नशो-नुमा हो रही होती है। बच्चा जो है वो अपने वॉल्यूम और अपने हुजम के हिसाब से बहुत कमज़ोर होता है। असल में प्रेगनेंसी की प्लानिंग होती है। बाहर जितने ममालिक हैं वहाँ प्रेगनेंसी की प्लानिंग होती है। प्रेगनेंसी के शुरू होने से पहले ही लेडी डॉक्टर का चेकअप, आपके अज़ा का चेकअप और आपके खून में जो है एनीमिया तो नहीं है, कहीं खून की कमी तो नहीं है, कैल्शियम विटामिन डी की कमी तो नहीं है, क्या आप कुछ मखसूस ग़िज़ाएँ तो नहीं खाती हो, चंद एक अच्छी ग़िज़ाएँ छोड़ देती हो और अपनी पसंद की गैर ज़रूरी ग़िज़ाएँ खाती हो। ये सारी चीज़ें प्रेगनेंसी से पहले माँ बाप को, सास को और खावंद को, अपनी बेगम को समझानी चाहिए और एक प्रॉपर एग्जैक्टिव चेकअप होना चाहिए ख़वातीन का। अब आते हैं कि आप दूसरे महीने में आ चुकी हुई हैं, तो इस महीने में सबसे पहले तो यह करें कि अपने खून का पूरा मुआयना करवाएं कि आपको खून की कमी तो नहीं है। दूसरा यह है कि अगर आप बहुत कमज़ोर हैं, कमज़ोरी फील करती हैं, बदन में दर्द होता है, नकाहत होती है, तो आप अपना सीरम कैल्शियम और सीरम विटामिन डी भी करवा लें। तीसरा यह है कि आप अपना रूटीन का यूरिन एग्जामिनेशन करवाएं और दूसरा नहीं तो तीसरे महीने में ब्लड शुगर का एक टेस्ट जो है वो रैंडम और एक फास्टिंग। फास्टिंग का मतलब होता है कि 8 से लेकर 10 घंटे का रोज़ा जिसमें कि आपने सिर्फ पानी पिया हो, और रैंडम का मतलब ये होता है कि फुल नाश्ता या फुल खाना खाने के 2 से ढाई घंटे के बाद जो है आप वो शुगर चेक करवाएं। अब आते हैं खुराक की तरफ। तो मेरी बहन जो है, आपको हर किस्म की सब्जियां खानी चाहिए, हर किस्म की आप दाल खा सकती हैं, हर किस्म के आप फल खा सकते हैं। तो कुदरत का तो ये तो इनाम है। सैलड्स खाइए, फल खाइए, सब्जियां खाइए, दूध पीजिए, गाहे बगाहे पनीर भी खाइए, डब रोटी के साथ कभी मक्खन और कभी जैम भी लगा के खा लीजिए। ये आपकी ग़िज़ा है। चहलकदमी कीजिए, पानी की मिक़दार जो है वो मुतनासिब रखिए, बिल्कुल कम पानी न पिएँ, बल्कि कोशिश करें कि पूरे दिन के अंदर बड़े 8 से लेकर 10 गिलास पानी जो है वो आप वक्फे वक्फे से पिए। साथ में हल्की फुल्की वर्जिश भी करें। होम एक्सरसाइजेज जो है वो आप कर सकती हैं। आप अपने कमरे में किसी हवादार जगह में खड़ी हो जाएं, बाहर सहन में या चमन है तो वहाँ खड़ी हो जाएं। लंबे लंबे सांस लें, सांस रोक के फिर उसे खारिज करें। चहलकदमी करें। रोज़ाना कम अज़ कम आपने 3000 कदम लेने हैं, जो कि वर्जिश के ज़ुमरे में आने चाहिए। ये ना हो कि आप अपने कमरे से किचन में जाएं, किचन से बाथरूम में जाएं, बाथरूम से कमरे में आएँ, ये कदम काउंट नहीं होंगे। कदम जो है 3000 वक्फे वक्फे से, कभी 200 कदम, कभी 100 कदम, कभी चल लिए, कभी तेज़ चल लिए, बाज़ार से कोई सौदा ले आए, घर के अंदर राउंड अबाउट कोई लगा लिया। अगर घर में पहले कोई बच्चे हैं तो उनके साथ थोड़ा सा खेल लीजिए। ये सारी जो है ज़रूरी एक्टिविटीज़ हैं। हेल्दी खुराक मैंने आपको बता दीजिए, आप हर किस्म की खुराक खा सकते हैं। अच्छा, यहाँ ये बात भी आपको बताता चलूँ, और हम जो है आपको अपने बहुत से प्रोग्रामों में ख़ासकर हाइपोथायराइड, हाइपरथायराइड के अंदर जो है बता चुके हुए हैं कि अगर आप पहले से थायराइड ग्लैंड की मरीज़ा हैं, हाइपोथायराइड हैं, तो आप बहुत ये ख्याल कीजिए कि आप जो है अपना थायराइड का इलाज करेंगी। हाइपोथायराइड माँ जो है उसके बच्चे के जहन को यानी दिमाग को नुकसान पहुंच सकता है, और वो बच्चा जो है वो सीपी का शिकार यानी सेरेब्रल पाल्सी का शिकार हो सकता है। तो इस सिलसिले में भी आपकी गायनेकोलॉजिस्ट और आपका फैमिली जो फिजिशियन है वो आपकी मदद करेगा। तो ये एक और बात सामने आ गई कि थायराइड की जो हाइपोथायराइड की मरीज़ाएँ होती हैं। अब एक और बात भी आपको पता चले, आप दूसरे महीने में हैं, तीसरा महीना आ गया है, लेकिन आपको सर्दी बहुत लगती है, आपको सुस्ती बहुत होती है, आपका वज़न वैसे तो प्रेगनेंसी में बढ़ता है,
ٹھیک ہے کہ نہیں؟ لیکن آپ کا وزن بہت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی آواز کی کوالٹی خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، آپ ڈسفگرڈ ہونا شروع ہو جاتی ہیں، تو گائنیکالوجسٹ کو بھی دکھائیے، لیکن ساتھ ہی ساتھ تھائرائڈ سٹیمولیٹنگ ہارمون ضرور کروا لیں۔ ہو سکتا ہے کہ پریگننسی کی وجہ سے، کیونکہ سٹریس ہوتا ہے، پریگننسی انسان کے جسم کے اوپر، خواتین کے جسم کے اوپر سٹریس ڈالتی ہیں، اور یہ سٹریس جو ہے اس سے آپ کے تھائرائڈ فنکشن جو ہے وہ مفل ہو سکتے ہیں، کمزور ہو سکتے ہیں۔ تو یہاں یہ فائدہ ہو جائے گا کہ آپ کو وقت پہ پتہ چل جائے گا کہ آپ ہائپو تھائرائڈ تو نہیں ہو گئی۔ اس سے یہ ہوگا کہ جب آپ علاج شروع کریں گی تو آپ کا بچہ صحت مند پیدا ہوگا اور اسے نقصان نہیں ہوگا۔ بلڈ پریشر ضرور چیک کروائیے، بلڈ پریشر ہر مہینے چیک اپ ہونا چاہیے۔ یہ خدشہ رہتا ہے کہ پریگننسی کے آخری جو 3 مہینے ہیں اس میں شوگر بھی بڑھ جاتی ہے، اس میں بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، بچے کو نقصان ہونے کا احتمال ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ کیا خدشات ہیں۔ ہاں، اگر آپ ایتھلیٹ ہیں تو آپ کو اس میں ماڈریشن کرنی پڑے گی۔ آپ ایتھلیٹس جو ہیں ان کو ورزش کرنا، بھاگ دوڑ کرنا جو کہ اسٹرینوس ہوتی ہے، یا کوئی گیم کھیلتی ہیں، آپ کھلاڑی ہیں، وہ آپ کو پہلے 3 مہینے میں نہیں کرنا، بلکہ تھرو آؤٹ دی پریگنینسی نہیں کرنا۔ لیکن یہ چیزیں اس وقت ہوتی ہیں جب کہ آپ کا معالج یا آپ کی گائنیکالوجسٹ ہر 2 ماہ بعد آپ کو بتاتی رہتی ہے کہ بچے کی کنڈیشن کیا ہے، آپ کے دل کی کنڈیشن کیا ہے، آپ کے ٹیسٹ جو ہیں جو کہ نارمل روٹین ٹیسٹ ہیں وہ متناسب ہیں کہ نہیں ہیں۔ غیر ضروری چکنائی نہ کھائیں۔ ہمارے جتنے بھی جو دیہی علاقے ہیں اس میں مکھن، دہی، خالص گھی اور پراٹھے اور دودھ زیادہ دیا جاتا ہے، اس سے کیونکہ یہ ایک زیادتی ہے۔ آپ 1 گلاس دودھ پیجئے، آپ 1 کپ 2 کپ دہی کھا لیجئے، آپ ہفتے میں 2-3 دفعہ جو ہے مکھن لے لیجئے، لیکن یہ روزانہ کی جو خوراکیں جو کہ ایفلوئنٹ فیملیز ہیں اور مالدار خاندان ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید اسی میں ساری غذائیت ہے، تو بھائی کیسے ہو سکتا ہے؟ وائٹامنس تو چکنائی میں ہوتے نہیں ہیں سوائے اے اور ڈی کے اور ای کے، تو ہم آپ کے بدن کو اے ڈی اور ای سے بھرتے ہیں، تو وائٹامن بی کدھر جائے گا، وائٹامن سی کدھر جائے گا، بی کمپلیکس کدھر جائے گا؟ یہ ساری چیزیں جو ہے یہ بہت ضروری ہیں۔ تازہ سبزیوں کا استعمال کریں، سیلڈز کا استعمال کریں، قبض بالکل نہ ہونے دیں۔ قبض اگر شدید قبض ہے 2-3 دن بعد اجابت ہوتی ہے تو یہ بھی بچے کے لیے خطرناک ہے۔ تو مجھے امید ہے بلکہ آپ گرین ٹی پیا کیجئے اور زیادہ جو ہے بلیک ٹی کا استعمال نہیں کیجئے۔ اور اگر اللہ نہ کرے کوئی نشہ آپ کرتے ہیں، کوئی نیند کی گولیاں کھاتی ہیں یا کسی بیماری کے لیے گولیاں کھاتی ہیں، تو پھر وہ اپنے گائنیکالوجسٹ سے چیک اپ ضرور کروا لیجئے کہ جو ضروری دوائیاں ہیں وہ ہم جو ہے خواتین کو دیتے ہیں، اور غیر ضروری دوائیاں جو ہیں وہ ہم خواتین کو پھر جو حاملہ ہوتی ہیں نہیں دیتے۔ یہاں یہ بھی بتاتا چلوں، آپ کے سوال سے میں یہ فائدہ لے لیتا ہوں، جو ہماری خواتین گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں اور یہ پروگرام کلک کر رہی ہیں، ان کو میں یہ بتاتا چلوں کہ اگر ان کو ایپیلیپسی ہے تو وہ ایپیلیپسی کی دوائیاں کھا سکتی ہیں، ڈاکٹر سے اس کی مقدار کا تعین کروائیں، اور کچھ دوائیاں ایپیلیپسی میں سیف ہیں، سیزرز میں وہ آپ کھا سکتے ہیں۔ دوسری، اگر خدا نخواستہ آپ کو ٹی بی ہے تو ٹی بی میں ہم جو ہے دیکھتے ہیں کہ ہم آپ کو کون سی دوائیں دے سکتے ہیں۔ تو ٹی بی میں انیشیلی 5 دوائیاں دی جاتی ہیں، اور پھر اس کو 2 مہینے کے بعد ہم 2 دوائیوں پہ لے آتے ہیں۔ تو وہ آپ 5 دوائیوں والا نسخہ جو ہے وہ نہیں استعمال کریں گی، آپ 4 دوائیوں والا نسخہ استعمال کریں گی، اور 2 مہینے کے بعد آپ جو ہے 2 دوائیوں کے اوپر آ جائیں گی۔ وہ 2 دوائیاں جو ہیں ان کے نام اگر چاہیں تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ شروع کی جو 5 دوائیاں ہیں ان میں کے اندر جو ہے ہم تھایاسٹازونز نہیں استعمال کرواتے، صرف آئسونیازیڈ، ریفیمپسین، ایتھمبوٹال جو ہے وہ استعمال کرواتے ہیں۔ اور پھر پریگننسی جب کنٹینیو ہوتی ہے تو اور 2 مہینے آپ کے جو ہے ایکٹیو علاج کے گزر جاتے ہیں، پھر ہم آپ کو ریفیمپسین اور ساتھ میں ایتھمبوٹال دیتے ہیں، یا ریفیمپسین اور INH دیتے ہیں۔ یہ دوائیاں بھی ہیں، آپ کو مستند ٹی بی اسپیشلسٹ سے ان کو بتا کے آگاہی لینی ہوگی، کیونکہ آپ 5 کی 5 یا 4 کی 4 دوائیاں پھر مسلسل 9 مہینے کے لیے نہیں کھا سکتی۔ اتنا ہوتا ہے کہ آپ کی ٹی بی جو ہے وہ خطرناک حد میں داخل نہیں ہوگی، اور آپ جو ہے بلکہ سے ایسی ڈوز آ جائے گی کہ آپ کو اور آپ کے بچوں کو نقصان نہیں ہوگا۔ ہاں، اگر آپ دودھ پلاتی ہیں تو تھوڑی مقدار میں جو ہے وہ ٹی بی کی دوائیاں دودھ میں آتی ہیں جو کہ بچے کے لیے خطرناک نہیں ہیں۔ پھر بھی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ اگر آپ کو ٹی بی ہے تو آپ پریگننٹ نہ ہوئیے، اس کے لیے آپ اپنے گائنیکالوجسٹ سے بات کیجئے اور اپنا پورا علاج کروائیے۔ آپ کو سیزرز ہوتے ہیں، آپ پورا سیزرز کا علاج لیجئے، جب 6 مہینے تک آپ کو کوئی دورہ نہیں پڑتا پھر آپ پریگننٹ ہو سکتی ہیں۔ تو میں نے آپ کے سوال کا فائدہ لیتے ہوئے 2 اہم بیماریوں کی نشاندہی بھی کر دی ہے۔ شکریہ۔